यही समझता हूँ खुल्लम खुल्ला। मैं ये लफ्ज़ कहने से नहीं घबराता। लोग बड़ा कहते थे अभी लफ्ज़ ये बेगैरत लोग आते, ये नहीं कि आप एक साल के बाद माज़अल्लाह गरीबों की फिर लाइन बनवा रहे हैं, तो वीडियो बनाएं और ड्रामेबाजी करें। ये मैं ये समझता हूँ खुल्लम खुल्ला। मैं ये लफ्ज़ कहने से नहीं घबराता। लोग बड़ा कहते थे अभी लफ्ज़ ये बेगैरत लोग हैं जिनकी गैरत नाम के अंदर कोई शय नहीं। मुस्लिम लोगों के अंदर भाई एक बंदा मजबूर है, उसके पास कपड़े नहीं है तन पर, वो बेचारा किराए पे है। एक बंदा जो है वो माज़अल्लाह वो मांगने भी रहेगा, हर साल आपके दरवाजे पे पहुंचे, आप उसको राशन दे। 5-5 जगह से लोग राशन लेके वो फिर भेजते रहते हैं। देखिए 20 लाख की अगर ज़कात मैंने देनी, फॉर एग्जाम्पल मैं अपनी मिसाल देता हूँ, मुझे चाहिए कि मैं 40 बंदों को स्टैंड कर दूं। 50,000 का हर बंदे को मैं काम करवा सकता हूँ, रेडी लगवा के दे सकता हूँ। बहुत क्या मैं उनको बरसरे रोजगार करूं और उनके अंदर ये आदत डालूं कि वो ऐसे हो जाएं देने वाले। और रसूलुल्लाह की हदीस है लेने वाले से 1000 दर्जे बढ़ देने वाला हाथ है। हमने हमेशा लेने वाला रखा हुआ, माज़अल्लाह के लोगों को ये आदत डाल दी कि मांगते रहे। क्या करेगा गरीब आदमी जिसके पास घर नहीं है, जिसके पास बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसे नहीं है, जिसके पास बच्चों की एजुकेशन के लिए कोई मसला नहीं है, कपड़ों के लिए पैसे नहीं है, उसके पास मकान घर अपना नहीं है, वो बेचारा बेयारो मददगार है, वो फुटपाथ पे सो रहा है, आप उसको सिर्फ खाने पीने के लिए दे रहे हो। और मैंने अपनी आंखों से देखा है कि लोग जाके आटा बेच रहे होते हैं दुकानों पर, फिर वो जो अगले ताजर है उससे बड़े बेईमान है, वो उनसे कौड़ियों के भाव चीजें ले लेते हैं। आपको राशन देने का किसने कह दिया? अल्लाह के रसूल ने कुरान में माली ज़कात देने का हुक्म दिया है। अब जो जिन्स है वो उसका तो उशर है, उशर दो 10%। अगर पाकिस्तान में सिर्फ ज़कात ठीक हो जाए, ज़कात की रेशियो कि अगर पाकिस्तान के ये बड़े बड़े जो ताजर हैं ये 2.5% ज़कात अगर से दे दे, वल्लाह इस पाकिस्तान की सरजमीन पर कोई गरीब नहीं रहेगा। मगर ये बड़े बड़े ताजर जो है माज़अल्लाह ज़कात देते ही नहीं है। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। तारीख में आता है हाँ जी, उमर बिन अब्दुल अजीज के ज़माने में कोई ज़कात लेने वाला नहीं होता, बल्कि ये नवाए वक्त पे फीवर भी छपा था जिसमें जो है ये क्या कहते हैं हर शख्स ने इसकी तायीद की कि ज़कात अगर पाकिस्तान के अंदर सही दे दी जाए तो गरीब बाकी रह जाएंगे। और पीर पगाड़े का भी ये मौक़िफ़ था, अब तो वो दुनिया से रुखसत हो गए। पीर पगाड़े ने भी कहा था कि अगर ज़कात पाकिस्तान के अंदर अगर ये ताजर सही तरीके से दे दे तो पाकिस्तान के अंदर तो गुर्बत रहती नहीं है। लेकिन ये सबसे बड़े तो ज़कात पर पलने वाले खुद हैं, यानी कि लुटेरे हैं, ये डॉक्टर गरीबों का जो है खून चूस के। सर इसी से एक मुतालिक सवाल है। हमारे यहाँ मुआशरे में ये समझा जाता है कि ज़कात रमज़ान में देनी चाहिए। हाँ जी, क्या ज़कात का रमज़ान के साथ ताल्लुक है? नहीं, रमज़ान के साथ उस ताल्लुक नहीं है ज़कात का। जी, जब तक ज़कात 52.5 तोले चांदी के रेशो से नीचे नहीं आ जाती माल, यानी फिर एक साल ज़कात दे दी, अगले साल फिर माल ऐसा है कि जो 7.5 तोले सोने को पहुंचता है फिर ज़कात लागू है। लेकिन उसके लिए रमज़ान शर्त नहीं है, ये तो हमारे यहाँ ऐसा बनाना शर्त है, साल गुजरना शर्त है। एक साल के बाद ज़कात वाजिब है। 4 महीने हो गए, हाँ जी, एक दिन ऊपर हुआ तो अब ज़कात फर्ज हो। पर हमने तो जो मुताला स्टडी किया लोग भी माने पाक कर देना है। 1 करोड़ मैंने कमाया हलाल है, हक हलाल की कमाई, यानी उसमें एक जर्रे के बराबर भी इंसान का तसव्वुर नहीं कर हराम है। मगर अगर 2.5% ज़कात ने दी वो सारी की सारी हराम है, अल्लाह वो माल हराम है। तो इसके बारे में तो बहुत 99% मजीद में आता है कि जो ज़कात अदा नहीं करते तो क़यामत के दिन जो है हाँ जी अल्लाह ताला जो है ना उनके साथ कब्र में और आखिरत में बहुत सख्त सजाएं हैं। और कोई शक नहीं है जो माल देने वाला ये लोगों का वहम है। और कुरान की आयत बकायदा, यानी शैतान माज़अल्लाह बकायदा ये हमला करता है नफ्स पर, वो छड़ दे यार गरीब हो जाएगा, छड़ दे, वो तू किधर जा रहा है, बकायदा कुरान की आयत है। लेकिन जो माल दे रहा है अगर उसके रास्ते के अंदर दिया जाए तो आपको शुबह है कि वो माल नहीं देगा। क्यों नहीं? दुनिया में ऐसा दिया भी अल्लाह ने है, दिया भी उसी ने ना, तो क्या उसका क्या फर्क पड़ता है? बिल्कुल ऐसे, वो तो बल्कि मुश्तरी है। वो कहता है इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह। सुभान अल्लाह, वो मुश्तरी है यानी खरीदार है। कैसी बात है? कहता जी मैं क्लाइंट हूँ, अल्लाह कहता मैं क्लाइंट है, गाहक किससे? यानी ईमान वालों का। किस माल और जो है ना वो जान का, कि माल और जान मेरे रास्ते में खर्च कर दो, दे दो। हालांकि देने वाला कौन है? वो अल्लाह ही है, खुद ही है। वो कहता है कि तो माल और जान मुझे दे दो, बिअन्न लहुमुल जन्नह, इसके बदले जन्नत दे दूंगा। सौदा फिर भी कितना? 1 रुपया दो तो अल्लाह कहता है उसके बदले 700 ले लो। सुभान अल्लाह, यानी 1 दाना फर्ज करो, मैं तो अब 700 दाना उसके बदले दूंगा। लामा साहब कोई दुनिया में ऐसा है ही नहीं सौदा कि जिसमें एक चीज के बदले में 700 गुना मुनाफा मिल रहा हो। दुनिया की खरीदो फरोख्त में ये नहीं है 1, 10, 2, 4, 10, 20, 50% हमें फायदा हो सकता है। और नबी करीम और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जो वादा किया है, जैसे अभी आपने कोट किया, 700 गुना उसका मुनाफा मिलता है।
تو پھر بھی ہم زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں، اور زکوٰۃ نہ دینے سے ہمارے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ بالکل، صرف یہ یقین کی بیماری ہے، صرف انسان یقین ڈگمگا جاتا ہے۔ یقین کامل ہو، میں دعویٰ کرتا ہوں واللہ دنیا کی کوئی قوت بھی انسان کو گرا سکتی نہیں۔ بہت خوبصورت آپ نے بات کی۔ تو زکوٰۃ جو ہے ہماری مالی عبادت ہے، ہاں جی، اور مال خرچ کرتے ہوئے نا انسان کا جو ہے نا دل، ہاں جی، وہ تھوڑا سا تنگ ہو جاتا ہے۔ ڈوبتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک نفس میں اگر اصل میں یہ نفس ہے نا، انسان ہے نا، ویسے تو قرآن نے فیصلہ کہ شاید کہ میں مر جاؤں، میرے پیسے کم ہو جائیں گے، اور یہ میں نے آپ کو بتایا یہ قرآن مجید فرقان حمید کی باقاعدہ آیت ہے، وہ 1500 سال پہلے ہی جس نے اپنے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب آطہر پر یہ کلام نازل فرما دی اپنی، اس نے پہلے ہی بتلا دیا کہ شیطان کا تو یہ حملہ رہنا ہی رہنا ہے۔ بہت اور اصل کامل ایمان کیا ہے کہ شیطان جو مرضی حملے کرے، اللہ کہتا ہے وَأَنِعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مستقیم، میری عبادت کرنی ہے، یہ صراط مستقیم ہے۔ جی، اسی کے ساتھ ہمارا ایک سوال ہے کہ نماز جہاں بھی اللہ نے حکم دیا ہے 7 زکوٰۃ، اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، تو ہم نماز باز تو پڑھ لیتے ہیں، اور جو صاحب نصاب ہیں وہ زکوٰۃ نہیں ادا کرتے، اس یہ کیا نماز وہ فائدہ دے جائے گی اسے؟ اگر نماز فائدہ دیتی تو وہ زکوٰۃ ادا کرتا۔ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے، سب سے پہلے تو اس معنی سے بات کرنی ہے کہ نماز کے سنت کے مطابق ہے میجورٹی کو۔ میں ویسے ہی چلے میں نے کہا کہ علم کی بات سکھلا رہے ہیں، پوچھا نا جی آپ کس مکتب فکر سے، جی میں اہل سنت ہوں۔ میں نے کہا یار اہل سنت کا لغوی معنی کی ہے، واللہ باللہ تعالی کہ ان کو اہل سنت کا بھی سنت کا لغوی معنی نہیں آتا۔ لفظ مسلک پوچھے تو لفظ مسلک کا معنی نہیں آتا، یعنی لوگ ایسے اندھے ہیں کہ لوگوں کو علم نہیں ہے کہ میں جس، حالانکہ مسلک کا معنی راستہ ہے اور سنت کا معنی طریقہ ہے، جو چیز بھی محمد رسول اللہ کی طرف سے مل جائے، جو طریقہ بھی، اٹھنے کا، بیٹھنے کا، کھانے کا، پینے کا، چلنے کا، پھرنے کا، چال ڈھال ہے، رنگ ڈھنگ ہے، وضع قطع ہے، یعنی سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخن تک اللہ کے رسول نے لباس کیا پہنا ہے، کس طرح اللہ کے رسول کا ہیئر سٹائل تھا، کس طرح اللہ کے رسول کی داڑھی مبارک تھی، اللہ کے رسول کا حلیہ کیا تھا، ہے جی، معاشیات اور اقتصادیات ہے، ثقافت اور کلچر ہے، تہذیب و تمدن ہے، لین دین اور معاملات ہے اور معمولات ہے، ہر چیز اگر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دیکھنی، وہ طریقہ ہے کہ اللہ کے رسول نے یہ کیسے کیا ہے، سنت کا وہ طریقہ ہوا، وہ سنت ہے۔ سنت اور حدیث یہ دونوں ایک ہی ہے یا اس میں فرق ہے؟ یہ مجھے بتائیں، کل جو ہے نا یہ بتائیں جی سنت ملتی کہاں سے ہے؟ سوال تو یہ پہلا، حدیث سے ملتی ہے۔ تو حدیث ہی نہ ہو تو سنت کتوں ہے؟ حدیث کا معنی ہے کہ اللہ کے رسول کی بات، مطلب جس میں اللہ کے رسول کے طریقے کو بیان کر دیا گیا ہے۔ سنت اور حدیث ایک ہی ہے، بس یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان مولویوں پر دھاتا ہے کہ جو معاذ اللہ مفتیوں پر کہ جو لوگوں کو بیوقوف بنائے بیٹھے ہیں، جی سنت اور حدیث الگ ہے، حدیث کو چھوڑ دے تو سنت تو آپ پوری دنیا میں چھان رہے، سنت آپ کو مل ہی نہیں سکتی۔ علامہ صاحب وہ یہ علماء کی حدیث کا نہیں ہدایت دیتا اللہ کے رسول ایسے ویسے، تو باقاعدہ پورے مسلک اور پورے جو ہے نا ایک فرقے کی بنیاد رکھی ہے۔ ایک کہتا ہے جی میں اہل حدیث ہوں، وہ کہتا ہے جی میں اہل سنت ہوں، ہم سنت کو ماننے والے ہیں، وہ حدیث کو ماننے والے ہیں، اپنے آپ کو اہل حدیث کہہ رہے ہیں۔ ایک اٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں جی نہ ہم اہل حدیث ہیں، نہ ہم اہل سنت ہیں، ہم اہل قرآن ہیں۔ اور تیسرے اٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم نہ تو اہل قرآن ہیں، نہ اہل حدیث ہیں، نہ اہل سنت ہیں، ہم تو ہیں مسلمین ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں مسلمین کہا ہے۔ پھر ایک تیسرا اٹھتا ہے وہ کہتا ہے جی ہم تو مومنین ہیں، تو وہ اپنا ایک پورا سینیریو بنایا ہوا، پوری عمارت کھڑی کی، اور وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم مومنین ہیں۔ شریعت نے اصول شریعت نے اصول بتا دیے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول۔ اللہ کہتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ فإن تنازعتم فی شیء فردوہ الی اللہ والرسول۔ اللہ فرماتے ہیں من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے میرے نبی کی مانی اس نے میں اللہ کی مانی۔ گویا کہ جو محمد رسول اللہ کی بات کا معاذ اللہ منکر ہے، عملی منکر بھی ہے، وہ رب کا بھی منکر ہے عملی۔ گویا کہ وہ اللہ کا انکار کرتا ہے، محمد رسول اللہ کا انکار نہیں کرتا، کیونکہ محمد رسول اللہ کا انکار اللہ کا انکار ہے، اور جو محمد رسول اللہ نے دیا وہ اللہ کا دیا ہوا ہے۔ ما ینطق عن الہویٰ ان ہوا الا وحی یوحیٰ، وہ تو اس نے اصول، انہوں نے کہا میرا نبی میرا محبوب اس وقت تک بولتا ہی نہیں ہے، میرے محبوب کے تو لب اس وقت تک حرکت میں نہیں آتے، میرے نبی کی تو زبان اس وقت تک جو ہے وہ بولتی نہیں جب تک میں اللہ کی وحی نازل نہ ہو جائے۔ ہر چیز کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ اور جناب محمد رسول اللہ کی ذات کے ساتھ ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں۔ سادی سی مثال ہے،
میں یہ پوچھا ہوں سینکڑوں لوگوں سے, مثال کالجوں والوں سے بھی, یونیورسٹیز والوں سے بھی, اور بڑے لوگوں سے میں نے یہ سوال پوچھا تو وہ 99% تو ایک دوسرے کا منہ دیکھتے ہیں. میرے خیال شاذ و نادر کہیں میرا خیال ہے کہ کسی ایک بندے نے جواب دیا کہ کوئی غیر مسلم ہے, وہ یہودی ہے, وہ نصرانی ہے, وہ مجوسی ہے, وہ مہاتما بدھ کو ماننے والا ہے, ایون کہ وہ کسی بھی مذہب کا ہے, وہ کہتا ہے جی میں نے دائرہ اسلام کے اندر داخل ہونا ہے, کتنی گواہیاں دے گا؟ میں نے کہا آپ مسلمانوں کتنی گواہیاں دے کے مسلمان ہوتے ایک دوسرے کا منہ دیکھتے ہیں. میں مسلمانوں پر شرم آتی ہے یارو, اللہ کا خوف کرو. کچھ مسلم ہو کر تمہیں یہ معلوم نہیں ہے, اگر کوئی بڑی مشکل بھی جو عادت کر دی کلمہ, میں کہا یار کلمہ تو ہے ہی ہے, میں بھی اوپر سے یہ گواہیاں کتنی, پھر منہ دیکھتے ہیں. حالانکہ اسی کلمے کے اندر 2 گواہیاں ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. دیکھیں نا جی کتنے ہیں جی, 2 گواہیاں, وہ تیسری تو نہیں. تو پنجابی دی مثال ہے, تیسرا رلیا نہیں تو چگا گلیا نہیں. جب ایک غیر مسلم گواہیاں دے کر اس کو ہم نے اسلام کے اندر داخل کرنا ہے تو ہم 2 گواہیاں لیتے ہیں کہ کسی اور کا بندہ ہے بھی مان لے, اس مسئلے کو